उफ, थक गया हूँ मैं। उफ, उफ भी एक लफ्ज़ है। ओह, आई एम सरप्राइज्ड। ओह के साथ, अब शक्ल देखिए उस आदमी की, कितना सरप्राइज हो, उसके बाल उड़ गए सरप्राइज के अंदर। ओह, आई एम सरप्राइज्ड। अब आप सोचोगे यार ये ग्रामर पढ़ाते पढ़ाते हम किधर चले गए। हुर्रे हुर्रे, खुशी से वो खुश हो रही हैं ये खातून। हुर्रे, उनका टेस्ट का रिजल्ट आ गया है, उन्होंने CSS का एग्ज़ाम पास कर लिया है, उन्होंने हुपू की इंग्लिश कंप्लीट कर लिया है। हुर्रे, वो बहुत खुश है। यस, एक्साइटेड है ये बंदा, एक्साइटेड है, उसकी एक्साइटमेंट की कोई इंतहा नहीं है। वो कह रहा है यस, देखा हुपू के साथ पढ़ने का मज़ा आया है। यस, देखा मैंने अब इंग्लिश का कैसा ऐसे लिखा है, पॉइंट कर रहा है वो, यस कह रहा है। इन खातून ने एक छिपकली देख ली है लिजर्ड्स के साथ, मुझे भी बड़ी डिस्गस्ट की फीलिंग होती है। यक, वो कह रही हैं, वो देख रही हैं, और वो छिपकली जो थी वो उनके बिस्तरे पर आ गई है, तो उन्होंने कहा यक, डिस्गस्ट का अपना इजहार कर रही हैं। शी इज़ डिस्गस्टेड बिकॉज ऑफ द लिजर्ड, एंड व्हाट डज शी से, शी सेज यक। इन शख्स को किसी साहब ने एक कहानी सुनाई है, मैं आपको इमेजेस के ऊपर कमेंट्री कर रहा हूँ, लाइव कमेंट्री। इन साहब को किसी शख्स ने कहानी सुनाई है, कह रहे हैं यार रियली, क्योंकि इनको यकीन नहीं आ रहा, ये डाउट में है, इनको शक है, और जब इनको शक है तो ये कह रहे हैं यार रियली, वाकई, सच्ची ऐसा ही होता है। तो ये कह रहे हैं रियली, इस सेंस में सरप्राइज हो के, जरा डाउट में, शक में। ये ज़्यादा एक्सरसाइज कर बैठे हैं, इनको इतनी एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि पहले इनका लाइफ स्टाइल जो था वो सेडेंटरी था। लेकिन इन्होंने एकदम एक्सरसाइज, पहले दिन बहुत जोश में होते हैं ना, जाके जिम के अंदर एक पहले दिन ही गए। आपने देखा होगा जो लोग जिम में नए नए जाते हैं ना, बिल्कुल नए नए, बिल्कुल मतलब, और वो जाते साथ वार्म अप किए बगैर जाते साथ 2-3 उठाते हैं वेट, जाते साथ भारी भारी वेट उठाते हैं, पॉस्चर का ख्याल नहीं रखते, यूं यूं करके, तो फिर उनका पूरा जिस्म ना अकड़ा हुआ होता है, फिर वो यूं करके ऐसे करके चल रहे होते हैं। अच्छा, उनके अंदर एहसास उन्हें हो रहा होता है कि मेरे मसल्स पता नहीं कितने बड़े हो गए, लेकिन बाहर से जो मसल होता है वो तो छोटी सी मसली होती है अभी तक। खैर, तो ये भी बहुत एक्सरसाइज कर बैठे हैं। अब ये कह रहे हैं आउच, पेन हो रही है इन्हें, और पेन में इंग्लिश का एक्सप्रेशन है आउच, तो इनको पेन हो रही है। मैनेजर साहब कस्टमर सर्वेज ले रहे थे, और उन्होंने कस्टमर सर्वेज आए, हर बंदे ने कहा बुरा एक्सपीरियंस, बुरा एक्सपीरियंस। अब उन्होंने के पास सामने रिजल्ट, सामने कहा डैम इट यार, डैम। तो डैम भी उन्होंने गुस्से में, डिसअपॉइंटमेंट में, मायूसी में उन्होंने इजहार किया, और जो लफ्ज़ उनके मुंह से निकला वो था डैम। आप ये लोग कोरोना की बहुत देर लॉकडाउन के बाद फाइनली ये खातून अपनी बहन से मिली, उनकी बहन उनके घर गई, और उन्होंने उनको देखते साथ कहा हे हाउ आर यू। तो हे जो उन्होंने कहा, बहुत जोश के अंदर हे कहा, तो उन्होंने जिसने जोश व खरोश से हे कहा, ये उनका एक एक्सप्रेशन था आपस में मिलने का। बुरी खबर एक आ गई, हमने अपनी क्रिकेट टीम पे बहुत उम्मीदें लगाई थी, वो हार गए, खुदा ना खास्ता बैड न्यूज़ हमें आ गई। ओलंपिक्स में हमने पार्टिसिपेट करना था, पिछले 20 साल से पार्टिसिपेट, कोई हमारा ओलंपिक्स में नामो निशान नहीं होता पाकिस्तान का। खैर, बुरी खबर हमें पता चली कि ओलंपिक्स में हमारी टीम बाहर आ गई है फ़ौरन ही, पहले राउंड में, या पहुंची नहीं, या थी नहीं, या हमारे पास कोई भेजने को ही नहीं था। तो हमने कहा ऊप्स। तो कोई चीज़ गलत हो जाए तो इंग्लिश का एक्सप्रेशन होता है ऊप्स। तो ये अक्सर आप लोगों को देखेंगे यूज़ करते हुए इंग्लिश वर्ल्ड के अंदर। ये जितने अल्फाज हमने अभी कवर किए, और इस तरह के और भी एक्सप्रेशंस हैं, कुछ बहुत कम हैं जो मतलब इंग्लिश वर्ल्ड में यूज़ होते हैं, इंग्लिश स्पीकिंग वर्ल्ड में पाकिस्तान में कम सुनने को मिलते हैं। ऊप सुनने को मिलता है, हुर्रे सुनने को मिलता है, वाओ सुनने को मिलता है, रियली तो खैर रियली यस है तो सुनने को मिलता ही है। आउच भी सुनने को मिलता है पाकिस्तान में, जब आपको दर्द शर्द हो रही हो, गलत चीज़, आउच। ऊप्स भी सुनने को मिलता है। तो ये वो अल्फाज हैं, इनका भी एक इंग्लिश में एक मकाम है, पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक मकाम है, इनकी भी एक जगह है। अब एक फ़िलोसॉफिकल डिबेट अंग्रेज़ी में चलती है कि क्या 8 आर्टिकल्स ऑफ आपके जो 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं या 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं। हमने अपने लेसन्स में 9 पार्ट्स ऑफ स्पीच कवर कराएं, क्योंकि मकसद कोई आपको ग्रामेरियन बनाना नहीं है। मकसद ये नहीं है कि आप कल जाके ग्रामर पढ़ाना शुरू कर दें। मकसद ये है कि जो आपकी वर्किंग लैंग्वेज है वो एफिशिएंट हो जाए, वो सही हो जाए, आपको अंग्रेज़ी आती हो। पॉइंट ये है, आपको पता हो कि कैसे बोलना है, कैसे लिखना है, और आपको एक्सेस मिल जाए नॉलेज तक, आपको अपने करियर में, अपनी स्टडीज़ में प्रॉब्लम ना आए। अगर आपकी इंग्लिश लैंग्वेज कमाल हो जाए, आपको साइंस आसान लगे,
آپ کو کمپیوٹر سائنس آسان لگے, آپ کو لٹریچر پڑھنا آسان لگے, آپ کو میگزینز, آرٹیکلز, اخبار, نئی نئی کتابیں پڑھنا آسان لگے, اور جب آپ ان کو خود پڑھ سکو تو آپ کا لیول یوں اٹھتا جائے, آپ کی امپلائیبلٹی بڑھ جائے, آپ کا نوکری لینا بڑھ جائے, آپ کا نوکری ڈھونڈنے کا پروسیس بہتر ہو جائے, آپ کو پتا ہو کہ کہاں دیکھنا ہے, کوئی کسی سے بات کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے, کسی کو ایک ای میل یا لنکڈ ان پہ میسج کرنا ہے کیسے کرنا ہے. تو کانفیڈنس آ جاتا ہے نا, ورنہ لوگ پوچھتے پھرتے ہیں یار یہ میں لکھ دو, یہ کسی سے کروا دو, کسی استاد کے پاس اپلیکیشن لے جاتے ہیں, سر میرا ایسے لکھ دیں, میرا اپلیکیشن لکھ دیں. کسی مطلب آپ دیکھا ہوگا نا سڑک کے اوپر کنسلٹنٹس طرح طرح کے بیٹھے ہوتے ہیں, اسٹڈی ان آسٹریلیا, اسٹڈی ان کینیڈا, اسٹڈی ان یو کے, اسٹڈی ان مالٹا, دنیا بھر کے انہوں نے وہ نشان لگائے ہوتے ہیں جگہوں کے, اور بیچارے جو ناسمجھ معصوم اسٹوڈنٹس ہیں ان سے پیسے کھینچ رہے ہوتے ہیں, ویزا بھی لگوا دیں گے, فلاں بھی کر دیں گے, پھر کچھ نہیں ہوتا. تو بجائے ان لوگوں کے ہاتھ چڑھنے سے میرا ایسے لکھ دیں, میری اپلیکیشن لکھ دیں, آپ کی جب لینگویج سالڈ ہوتی ہے تو آپ کو پھر کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی, کسی اور پر محتاجی نہیں رہتی, انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں آپ, کیونکہ آپ کے پاس ایک انٹرنیشنل لینگویج ہوتی ہے, ایک ٹول ہوتا ہے. تو یہ الفاظ جو میں نے آج کور کیے ہیں یہ آخری پارٹ آف اسپیچ ہے 9 پارٹس آف اسپیچ میں سے. میں اس اسکول آف تھاٹ کا ہوں جو سمجھتا ہوں کہ 9 پارٹس آف اسپیچ ہے. 9 پارٹس آف اسپیچ, انٹرجیکشن کو ایک انڈیپینڈنٹ اس کی جگہ ہے, اس کو ہم نے وہ دے دی ہے, یہ بھی ایک پارٹ آف اسپیچ ہے. ایسے جو الفاظ ہیں یہ اکثر جملے کے شروع میں آتے ہیں, ان کا باقی الفاظ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. میں نے کہا ہورے وی ون دا گیم, اب وی ون دا گیم کا ہورے سے کوئی تعلق نہیں ہے. وی ون دا گیم میں کہہ سکتا تھا ویسے بھی, لیکن ہورے جو تھا یہ میرا ایک ایموشنل رسپانس تھا. تو ایموشنل رسپانس جو کہ سرپرائز میں ہو, نفرت میں ہو, ڈسگسٹ میں ہو, ڈس اپوائنٹمنٹ میں ہو, درد میں ہو, جیسے آؤچ کی ہم نے اگزامپل لی, یہ سب جتنے قسم کے ایکسپریشنز ہیں جو نیچرل آوازیں نکلتی ہیں. اب یہ نیچرل آوازیں مختلف قسم کی, آہ, اوہ, ای, مطلب مختلف قسم کی ساؤنڈز ہوتی ہیں نا. درد ہوئی آپ نے کہا ای, آپ نے کہا آہ, ہاں. اب سرپرائز ہو آپ نے کہا آہ. یس آئی ریمبر کسی نے بات کی کہ میں اس وجہ سے لیٹ تھا, آپ کو پریشانی ہوئی, آپ نے کہا آہ, اوکے, یا اوہ, یا اوہو, یا مختلف قسم کے ایکسپریشنز ہیں. کچھ ایسے ایکسپریشنز ہیں جو اب یونیورسلی ایکسیپٹیبل ہو گئے ہیں, جیسے واو ایک ایکسپریشن ہے جو جنرلی بہت سننے کو ملتا ہے, مطلب یہاں بھی پاکستان میں بھی اب بہت لوگ یوز کرتے ہیں. تو ان کا بھی ایک لینگویج میں مقام ہے, انہیں انٹرجیکشنز کہتے ہیں. جب آپ اسے لکھا ہوا پڑھیں, جب آپ خود رائٹنگ کریں تو آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ استعمال کر رہے ہوں گے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ ایک انٹرجیکشن ہے. جیسے میں کہتا ہوں اوہ آئی ایم ٹائرڈ, اب اوہ جو ہے یہ انٹرجیکشن ہے. آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ یار آپ نے پارٹ آف اسپیچ پڑھے ہیں, آئے بھی پتہ ہے آپ کو, ایم بھی پتہ ہے, ٹائرڈ بھی پتہ ہے, یہ اوہ کیا چیز ہے؟ آپ کہتے ہیں یار یہ نہیں پڑھا تھا, اوہ کوئی پارٹ آف اسپیچ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے آپ کہ اوہ جو ہے یہ انٹرجیکشن ہے, اس کا کیا رول. آپ کہتے ہیں ریئلی آئی ڈidn't know that. اب ریئلی ادھر جہاں استعمال ہو رہا ہے, جس سینس میں یہاں استعمال ہو رہا ہے وہ ایز این انٹرجیکشن استعمال ہو رہا ہے. جملے کے شروع میں آ رہا ہے, ایز این انڈیپینڈنٹ آ رہا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں آئی ڈidn't know that. آپ کہتے ہیں ریئلی آئی ڈidn't know that. اب یہاں پہ ریئلی کا آئی ڈidn't know that کے ساتھ کوئی اپنے میں گرامیٹیکل ریلیشن شپ نہیں ہے. ریلی ان کا محتاج نہیں ہے, وہ ریلی کے محتاج نہیں, لیکن وہ جملے کے اندر ایک سنسنی لا رہا ہے, وہ ایک اس کے اندر ایک فورس لا رہا ہے. وہ آپ کا ایموشن, آپ کا حیرانی, آپ کی جو حیرانی ہے اس کو واقعی شو کر رہا ہے, جیسے کہ آپ کو ان کی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے. ریلی آئی ڈidn't know that. فٹ بال کے جوش میں بہت زیادہ لمبی ڈائیو لگا دی, گرے, بہت درد ہوئی, اس نے کہا اوپس دیٹ ہرٹ. اب وہ گرا, دیٹ ہرٹ. تو اب اوپس جو اس نے کہا, اس کا وہ سینس تو وہی ہے, لیکن وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے اوپس دیٹ ہرٹ کے اوپر اور دیٹ ہرٹ اوپس کے اوپر. جملے کے شروع میں اوپس آیا ہے, ایکسکلیمیشن مارک لگا ہے اوپس, اور اس کا مطلب ہے کہ اس کو درد ہوئی ہے, وہ گرا ہے, یا اسے کوئی مایوسی ہوئی ہے, تو اس سینس میں وہ یوز ہوا ہے, مطلب it's been used in that sense. تو انٹرجیکشنز کا ایک رول ہے جو لینگویج کے اندر یوز ہوتا ہے, اور وہ آپ کو ہر قسم کی لینگویج میں ملتا ہے. فیو مطلب وہ کہتے ہیں اس طرح پسینہ پھینک کے کہ آئی ایم سو ریلیکس. تو اب یہ ایک قسم کا جو ریلیکس ہو رہے ہیں, یہ جو فیو ہے یا فو ہے, یہ آئی ایم سو ریلیکسڈ, اب وہ ریلیکسڈ ہو گئے ہیں. تو یہ بھی ایک اب انٹرجیکشن ہے, انٹرجیکشن کی فارم ہے. وہ ریلیکسڈ ہے, انہوں نے اپنا کام اسائنمنٹ بھیجنی تھی, سبمٹ کرا دی ہے, اپنی رپورٹ بھیجنی تھی, باس کو بھیج دی, اب وہ سو ریلیکس لیٹے ہوئے ہیں. اب آپ بھی ریلیکس ہو جائیے, آپ کے پارٹس آف اسپیچ جو ہیں ماشاءاللہ وہ مکمل ہو چکے ہیں. پارٹس آف اسپیچ کے بعد اب ہم آگے چل رہے ہیں, آگے ٹینسز کی طرف جا رہے ہیں, اور آپ کے جو ٹینسز ہیں پریزنٹ, پاسٹ, فیوچر, اور ان کی ڈفرینٹ فارمز, اب ہم وہ کریں گے. اور پھر انشاءاللہ ہم آپ کے کلوزز, پنکچویشن, فریزز,
اس قسم کی چیزیں کرنے کے بعد آپ کا گرامر کا سفر ختم ہو جائے گا. آپ کو گرامر سالڈ سمجھ آ چکی ہوگی, آپ کو ایک انڈرسٹینڈنگ بیسک آ چکی ہوگی. اب آپ جتنی ریڈنگ کرتے جاؤ گے, ریڈنگ کرتے جاؤ گے, آپ کی لینگویج یوں کر کے امپروو ہوتی جائے گی. تو آپ سے میری ملاقات ہوگی دوبارہ نیکسٹ لیسن کے اندر. سی یو سون.